अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ईरान और इजराइल के दरमियान कशीदगी कम होने का नाम नहीं ले रही। दिन को इजराइल ईरान पर अटैक करता है और रात को ईरान इजराइल पर अटैक करता है। दोनों तरफ काफ़ी नुकसान हो रहा है, लेकिन इस जंग से हुआ यह है कि इजराइल की हेकड़ी निकल गई है। इजराइल का एक हवा बना हुआ था कि हमारा एयर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम दुनिया का बड़ा बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम है, बड़ा आउट क्लास एयर डिफेंस सिस्टम है, जो कि अब मैदान जंग से ही आउट हो चुका है, फेल हो चुका है। यही नहीं, अमेरिका का इधर लगाया हुआ एयर डिफेंस सिस्टम थर्ड क्लास निकला। ये सब हाइपरसोनिक मिसाइलों के सामने माल फंक्शन करने लग गए हैं। लिटरली इजराइल बता नहीं रहा, लेकिन बहुत बुरी पड़ रही है इजराइल को। इजराइल का जो आपको नुकसान नज़र आ रहा है, इससे कहीं ज़्यादा हुआ है। बस फ़र्क ये है कि इजराइल ने अब मीडिया पर कवरेज करने की पाबंदी लगा दी है, ताकि कम से कम नुकसान नज़र आए। ईरान और इजराइल के दरमियान जारी जंगी तनाज़े की शिद्दत में फ़िलहाल कमी देखने में नहीं आ रही। आगे क्या होता है इस बारे में पेशगोई करना तो मुमकिन नहीं है, मगर इजराइल की जानिब से अमेरिका पर दबाव डाला जा रहा है कि इसे GBU-57 बंकर बस्टर बॉम्ब फ्राहम किए जाए। ये वो बॉम्ब है जो सिर्फ B-2 बम्बार से ही गिराया जा सकता है, और ये दोनों सिर्फ अमेरिका के पास हैं। दरहकीकत दुनिया में इस वक्त मुख्तलिफ किस्म के बंकर बस्टर बॉम्ब दस्तयाब है, मगर अमेरिकी साख्ता GBU-57 सबसे ख़तरनाक है, जिसे अमूमन B-2 स्पिरिट स्टेल्थ बम्बार त्यारे से गिराया जाता है। बम के बड़े हुजम और वजन के बायस ये त्यारा एक बार में सिर्फ 2 बमों को ही अपने साथ ले जा सकता है। इसे बोइंग कॉरपोरेशन ने डिज़ाइन किया है और इसे अमरीकी फ़ज़ाइया की जानिब से तैयार किया जाता है, जबकि ये दुनिया का सबसे ताकतवर गैर जोहरी बॉम्ब भी तस्वर किया जाता है। GPS के जरिए काम करने वाले इस बॉम्ब को ज़मीन की गहराई में मौजूद बंकर तबाह करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। ये बॉम्ब 4 मुतहर्रिक लैटिस फिन से लैस होता है और GPS इसे दुरुस्त मुकाम तक पहुंचाने में मदद फराहम करता है। इसे खसूसी तौर पर डिज़ाइन किए गए स्टील से तैयार किया जाता है और ये अपने वजन को इस्तेमाल करके 200 फीट गहराई तक चला जाता है, यानी इतनी गहराई में जितनी 20 मंजिला इमारत की बुलंदी होती है, और फिर धमाका करता है। अगर इसका दीगर बंकर बस्टर बमों से मुवाजना किया जाए तो ऐसे मुतअद्दिद बम मौजूद हैं जिनकी अफादियत एक दूसरे से मुख्तलिफ है। मिसाल के तौर पर एक बंकर बस्टर बम BLU-109 है, जो 2000 पाउंड वजनी बम है, जिसे 1970 की दहाई में तैयार किया गया था। ये बॉम्ब ज़मीन की 1.8 मीटर गहराई या कंक्रीट में 5 फीट गहराई में जाने की सलाहियत रखता है। एक और बॉम्ब GBU-28 है, जो लेज़र गाइडेड सिस्टम से लैस है, जो कि लगभग 6 मीटर गहराई तक जा सकता है। मगर कोई भी बॉम्ब GBU-57 जितना तबाहकुन नहीं है, जिसे मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेटर भी कहा जाता है। ये बॉम्ब 200 फीट गहराई में जा सकता है। इस बॉम्ब की लंबाई 20.5 फीट है और इसकी एरोडायनेमिक साख्त इसके इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है। इसका डायमीटर 31.5 इंच है, जबकि वज़न 14,000 किलोग्राम के करीब है। ये बॉम्ब अपने भारी वज़न को इस्तेमाल करके हरकी तवानाई पैदा करता है, जो कि ज़मीन की गहराई में जाने के लिए दरकार होती है। इसका डिज़ाइन इसे कंक्रीट की 200 फीट गहराई में दाखिल होने में मदद फराहम करता है, और इसी वजह से इसे मौसर तरीन बंकर बस्टर बॉम्ब करार दिया जाता है। इस हथियार का सबसे अहम हिस्सा इसकी बॉडी केसिंग है। इसका 80% से ज़्यादा वज़न इस केसिंग पर मबनी होता है। बॉम्ब के अंदर 2267 किलोग्राम बारूदी मवाद मौजूद होता है। इस बॉम्ब में डिले एक्शन स्मार्ट फ्यूज़ भी मौजूद होता है, यानी ये ज़मीन से टकराने के बाद फटता नहीं, बल्कि उसी वक्त धमाका करता है जब ये मतलूबा गहराई तक पहुंच जाता है। इसी तरह इसके पिछले हिस्से में एक अडाप्टर रिंग भी मौजूद होती है, जिसमें टेलीमेट्री एंटीना नस्ब है, जो डाटा ट्रांसमिटिंग के लिए ज़रूरी है, जबकि इंक्रिप्शन की बैटरी हसास तफसीलात का तहफ़्फ़ुज़ करती है। दोस्तों, एक GBU-57 की तैयारी के अमल की लागत 40 से 50 करोड़ के दरमियान है, जबकि फ़ी यूनिट प्रोडक्शन लागत $35 लाख तक है। इसके मुकाबले में 4000 पाउंड वजनी GBU-28 बॉम्ब एक यूनिट की कीमत $1000 से $1.5 लाख के दरमियान है। BLU-109 की फ़ी यूनिट लागत 25,000 से $84,000 है। इसे B-2 स्टेल्थ बम्बार त्यारों से फेंका जाता है, जो बहुत ज़्यादा बुलंदी पर प्रवास करता है। जब त्यारा मतलूबा लोकेशन पर पहुंच जाता है और सब कुछ ठीक होता है तो बॉम्ब फेंक दिया जाता है। तैयारी की बुलंदी बॉम्ब के लिए अहम होती है ताकि इसकी परवाज़ को कंट्रोल में रखा जा सके, जबकि दुरुस्त निशाने के लिए बॉम्ब में एडवांस गाइडेंस टेक्नोलॉजी मौजूद होती है। इसके 4 रियर मोटर फिन्स हरकत करके बॉम्ब की सिमत को रियल टाइम में एडजस्ट करते हैं।
سوال یہ ہے کہ آخر اسرائیل کو یہ بوم ہی کیوں چاہیے؟ تو جواب ہے اسرائیل ایران کے جوہری طاقت جو بنا رہا ہے اسے سرے سے ہی ختم کرنا چاہتا ہے۔ ایران کی ایک ایٹمی تنصیب ہے جسے فوردو کہا جاتا ہے، یہ یورینیم افزودگی تنصیب ہے، یعنی یہاں ایران ایٹم بوم بنا رہا ہے اور اس کو اگر نشانہ بنا سکتا ہے تو وہ ہے GBU-57۔ ایران کی فوردو ایٹمی تنصیب ایران کے اہم ترین اور سب سے زیادہ سیکیور نیوکلیئر پروگرامز میں شامل ہے۔ یہ تنصیب قم شہر کے قریب ایک پہاڑ کے اندر بنائی گئی ہے تاکہ فضائی حملوں اور بمباری سے اس کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ اس تنصیب کا مقصد یورینیم کی افزودگی کرنا ہے جو نیوکلیئر توانائی اور نیوکلیئر ہتھیار بنانے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ یہ تقریباً 90 میٹر گہرائی میں ایک پہاڑ کے اندر ہے جس کے اوپر کئی سو میٹر مضبوط چٹانیں موجود ہیں۔ پہاڑ کے اندر ہونے کے باعث یہ تنصیب ہارڈنڈ اور ڈیپلی بریڈ سمجھی جاتی ہے، یعنی اس کا ڈیزائن ہی اس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے کہ اسے روایتی فضائی حملوں سے بچایا جا سکے۔ فوردو پلانٹ ایک سرنگ نما تنصیب ہے جس کے کئی داخلی راستے ہیں اور یہ خاص طور پر شدید فضائی حملوں کے خلاف مزاحمت کے لیے بنائی گئی ہے۔ اس تنصیب میں 3000 سے زیادہ سینٹریفیوجز لگائے گئے ہیں جو یورینیم کو 20% تک افزودہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو نیوکلیئر ہتھیار کی تیاری کے لیے ابتدائی سطح مانی جاتی ہے۔ فوردو پلانٹ کو اینٹی ایئر کرافٹ سسٹمز، میزائل ڈیفنس اور قریبی فوجی بیسز سے محفوظ بنایا گیا ہے۔ اور آپ کو بتا دیں کہ ایران نے قم کا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی ایکٹیو کر دی ہے، اور اب جب تک میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں ایران قم شہر پر 4 اسرائیلی ڈرون تباہ کر چکا ہے۔ یہ جاسوس ڈرون تھے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے حملے کرنے سے پہلے علاقے کی جاسوسی کی جاتی ہے۔ B-2 بومر کے بارے میں بتا دیں کہ B-2 بومر کی سب سے نمایاں خصوصیت اس کی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے اس کا ریڈار پر دکھائی دینا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ اس کے ڈیزائن میں خصوصی مواد اور زاویے استعمال کیے گئے ہیں تاکہ دشمن کے ریڈارز اس کی موجودگی کو نہ پکڑ سکیں۔ اس خصوصیت کی وجہ سے B-2 بومر دشمن کے انتہائی محفوظ علاقوں میں داخل ہو کر حملے کر سکتے ہیں بغیر اس کے کہ دشمن کو اس کی بروقت اطلاع ملے۔ یہ طیارہ 1980 کی دہائی میں خفیہ طور پر تیار کیا گیا تھا اور پہلی بار 1989 میں عوام کے سامنے پیش کیا گیا۔ 1997 میں اسے باقاعدہ طور پر امریکی فضائیہ کا حصہ بنایا گیا۔ B-2 بومر کو خاص طور پر ایٹمی اور روایتی دونوں طرح کے ہتھیاروں کی ترسیل کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ طیارہ ایک ساتھ 18 ٹن تک بوم لے جا سکتا ہے جن میں ایٹمی بوم بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ B-2 بومر میں 2 پائلٹ ہوتے ہیں اور یہ تقریباً 11,000 کلومیٹر تک بغیر کسی ریفیولنگ کے پرواز کر سکتے ہیں، لیکن اگر ایریل ریفیولنگ کی جائے تو یہ دنیا کے کسی بھی کونے تک پہنچنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس طیارے کی رفتار تقریباً 1010 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے جو سب سونک یعنی کہ آواز کی رفتار سے کم ہے، لیکن اس کی طاقت اس کی اسٹیلتھ خصوصیات ہے اور لمبے فاصلے تک بغیر رکے حملے کرنے کی صلاحیت ہے۔ B-2 بومر کو خاص طور پر ایسے مشنز کے لیے بنایا گیا جہاں دشمن کے پاس جدید دفاعی نظام موجود ہو اور جہاں عام طیارے جانے کا رسک نہ لے سکتے ہوں۔ یہ طیارہ رات کے وقت یا خراب موسم میں بھی مشن مکمل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ B-2 کی خاص بات یہ ہے کہ یہ دشمن کے انتہائی حساس اور محفوظ مقامات کو بھی آسانی سے نشانہ بنا سکتا ہے۔ B-2 بومر بہت مہنگا طیارہ ہے۔ ایک طیارے کی قیمت تقریباً $2.1 بلین ہے جو اسے دنیا کے سب سے قیمتی جنگی طیاروں میں شامل کرتی ہے۔ اس کی تیاری اور دیکھ بھال بھی انتہائی پیچیدہ اور مہنگی ہے، یہی وجہ ہے کہ امریکی فضائیہ کے پاس اس کے محدود یونٹس ہی موجود ہیں۔ B-2 بومر نے عملی طور پر کئی جنگوں میں حصہ بھی لیا جن میں کوسوو جنگ، افغانستان کی جنگ، عراق جنگ اور لیبیا پر حملے شامل ہیں۔ ان مشنز میں B-2 نے طویل فاصلے سے حملے کیے اور اہم مراکز کو انتہائی کامیابی سے تباہ کیا۔ یہ طیارہ اپنے ڈیزائن، ٹیکنالوجی اور جنگی صلاحیتوں کی وجہ سے آج بھی دنیا کے خوفناک ترین بمبار طیاروں میں شمار ہوتا ہے اور یہ امریکی فوج کے اسٹریٹجک دفاعی نظام کا اہم ستون ہے۔ B-2 بومر کی موجودگی ہی دشمن کے لیے ایک نفسیاتی دباؤ کا باعث بنتی ہے کیونکہ یہ طیارہ اچانک حملہ کرنے اور اہم اہداف کو خاموشی سے تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ مستقبل میں امریکہ B-21 ریڈر کے ذریعے B-2 بومر کا جدید ورژن تیار کر رہا ہے، لیکن B-2 اب بھی امریکی فضائیہ کا ایک انتہائی اہم اور کارآمد ہتھیار ہے۔ B-2 کی تعیناتی کی بات کی جائے کہ یہ خطے میں اس وقت کہاں تعینات ہیں تو یہ اس وقت ڈیاگو گارسیا وائٹ مین AFB بیس امریکہ اور اس کے علاوہ آسٹریلیا میں تعینات ہیں، لیکن سب سے زیادہ تشویش والی بات ڈیاگو گارسیا ہے۔ وسطی بحر ہند میں واقع یہ جزیرہ بھارتی سمندر اور خلیج فارس کے بیچ ہے۔
جس سے ایران تک کا فاصلہ تقریباً 3200 سے 3900 کلومیٹر ہے، اور یہاں کم از کم 4 سے 6 B-2 بمبار طیارے تعینات ہیں، جو امریکا کے مکمل آپریشنل بیڑے کا تقریباً 30 سے 50% بنتا ہے۔ یہ بیڑے بنکر بسٹر GBU-57 بموں کے ساتھ مسلح ہیں، خاص طور پر ایران کے منتخب نیوکلیئر اور عسکری اہداف کے خلاف آپریشن کے لیے تیار ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تو ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔